پاکستان کے نگراں وزیر اعظم ناصر الملک نے اپنی ابتدائی 6 رکنی کابینہ کا اعلان کیا ہے جس سے صدر ممنون حسین نے ایوان صدر میں حلف لیا کابینہ میں سابق گورنر اسٹیٹ بینک شمشاد اختر اقوام متحدہ میں پاکستان کے سابق مندوب عبداللہ حسین ہارون اور ماہر قانون علی ظفر کے علاوہ روشن خورشید بروچا اعظم خان اور محمد یوسف شیخ شامل ہیں وفاقی کابینہ میں شامل تمام وزراء کو ایک سے زائد وزارتوں کے قلمدان سونپے گئے ہیں عبداللہ حسین ہارون کو وزارت خارجہ نیشنل سیکیورٹی ڈویژن وزارت دفاع اور دفاعی پیداوار کی وزارتوں کی ذمہ داری سونپی گئی ہے محمد اعظم خان کو وزارت داخلہ انسداد منشیات بین الصوبائی کوآرڈینیشن اور وفاقی دارالحکومت کی انتظامیہ سے متعلق امور کی وزارتیں سونپی گئی ہیں ڈاکٹر شمشاد اختر کو خزانہ محصولات شماریات اور منصوبہ بندی تجارت اور صنعتی پیداوار کی وزارتوں کے قلمدان سونپے گئے ہیں سید علی ظفر کو قانون و انصاف پارلیمانی امور اور اطلاعات کا وزیر بنایا گیا ہے محمد یوسف شیخ کو تعلیم صحت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کی وزارتیں دی گئی ہیں جبکہ روشن خورشید کو انسانی حقوق امور کشمیر و گلگت بلتستان اور صنعتی امور کی وزارتوں کا قلمدان سونپا گیا ہے پارلیمنٹ کی 5 سالہ مدت مکمل ہونے کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت 31 مئی کو ختم ہو گئی جس کے بعد سابق چیف جسٹس ناصر الملک نے 1 جون کو نگراں وزیر اعظم کی ذمہ داریاں سنبھالی تھیں نگراں حکومت 25 جولائی کو ہونے والے انتخابات کے بعد نئی منتخب حکومت کو اقتدار منتقل ہونے تک نظام مملکت چلائے گی نگراں وزیر اعظم گزشتہ چند روز سے اپنی کابینہ کی تشکیل کے سلسلے میں مشاورت جاری رکھے ہوئے تھے پاکستان کی تاریخ میں کسی منتخب حکومت نے دوسری بار اپنی 5 سالہ مدت مکمل کی ہے جس سے سیاستدان اور تجزیہ کار ملک میں جمہوری عمل کے تسلسل کے لیے خوش آئند قرار دے رہے ہیں ادھر انتخابات کے سلسلے میں پہلے مرحلے کا آغاز ہو چکا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے امیدواروں سے کاغذات نامزدگی وصول کرنا شروع کر دیے ہیں